अस्सलाम, दिस इज़ उमर मुबीन फ्रॉम एमिरेट्स आर्ट्स। आज सबसे पहले स्टार्ट करेंगे कि यूएई के अंदर कोविड-19 से रिलेटेड क्या स्टैट्स रहे और कितनी रिकवरीज रही। तो मैं आपको बताता चलूँ, 491 जो है वो टोटल केसेस ऐड हुए हैं और 815 जो है वो रिकवरीज हुई हैं। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि रिकवरीज में इजाफा होगा, तो अगर आप देखें तो इट्स डबल दुगनी अमाउंट है जो कि रिकवर हो रही है और एक डेथ जो है वो रिकॉर्ड हुई है। अब तक का जो मजमूई स्कोर हो चुका है वो 41,990 टोटल जो है वो इन्फेक्टेड लोग काउंट हो चुके हैं, जिसमें से 26,761 जो है वो रिकवरीज हैं और 288 जो है वो अभी तक डेथ्स हैं टोटल, जो कि एक मुश्किल दौर है कि जो लोग की डेथ हुई उनके साथ हमारी पूरी सिंपैथी और सपोर्ट है। अगर मैं बात करता हूं कि आज जो है वो 40,000 टोटल टेस्ट मजीद कंडक्ट किए गए, जिसमें से हमें पता चला कि 491 जो है वो टोटल केसेस आज के दिन के काउंट में आए और जो इन्फेक्टेड केसेस हैं अभी तक जो लोग हॉस्पिटल में जिनको ट्रीटमेंट मिल रहा है वो 14,941 है। तो ये टोटल अभी तक का जो स्टैट्स है वो यूएई के अंदर है और रिकवरीज में हम देख रहे हैं बहुत स्पीड से चेंजेस आ रहे हैं और रिकवरीज बहुत स्पीड से बढ़ रही हैं। इससे पहले मैंने आपको बताया था कि दुबई गवर्नमेंट जो है वो 50% ऑफ गवर्नमेंट ऑफिशियल्स जितने भी गवर्नमेंट ऑफिसेज में स्टाफ है वो आ जाएगा और उसके बाद उन्होंने अब जो है अनाउंसमेंट उसी टाइम अनाउंसमेंट की थी कि 14 जून से जो वो 100% स्टाफ होगा। तो आज की कंफर्मेशन भी आ गई कि 100% स्टाफ जो है वो 14 जून से ज्वाइन कर रहा है। उन्होंने उसमें कुछ प्रिकॉशनरी मेजर्स ज़रूर बताए हैं कि आपको सोशल डिस्टेंसिंग रखनी है वहाँ पे और आपको एहतियात करनी है, अगर बहुत ज़रूरी काम है तो आप वहाँ पे आएँ और उसके अलावा आपको ग्लव्स, मास्क और हैंड सैनिटाइजेशन और ये सब चीज़ों का ख्याल रखना है। और साथ में जो वहाँ पे जो इंस्ट्रक्शंस जो ऑफिस के स्टाफ को इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं वो ये भी दी गई हैं कि उनको बिल्डिंग सैनिटाइज करनी है, उनको तमाम चीज़ें क्लीन रखनी है, उनको हर चीज़ का जो एक प्रोसीजर बनाया गया उस प्रोसीजर को फॉलो करना है। क्राउडेड होने से भी उस जगह को बचाना है ताकि अगर कोई इन्फेक्टेड आदमी वहाँ पर आता है तो मज़ीद उसकी वजह से दूसरे लोग जो है वो इन्फेक्शन में मुब्तला ना हो। और ये भी ज़रूर है कि अगर आप लोगों को बहुत ज़रूरी काम है तभी आप वहाँ का विज़िट करें। इससे पहले मैंने आपको बताया था कि यूएई ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट ने लेबर के लिए बहुत बड़ा रिलीफ दिया था कि जैसे गर्मियाँ स्टार्ट हो चुकी हैं तो गर्मियों में बेइंतहा जो है वो सख्त गर्मी होती है और ये उन लोगों के लिए था, उन लेबर्स के लिए था जो बाहर धूप में काम करते हैं। तो उनके लिए मिड डे ब्रेक जो है वो डिज़ाइन की गई थी और मिड डे ब्रेक उनके लिए बताया गया था कि 12:30 बजे से लेकर 3 बजे तक जो है वो दोपहर में उनको मिड डे ब्रेक दिया जाएगा। तो उसकी आज उन्होंने दोबारा रिकन्फर्मेशन की है और साथ में उन्होंने शिफ्ट का भी बताया कि अगर 24 घंटे लोग शिफ्ट कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे जो है वो कंस्ट्रक्शन का काम जो है वो डे एंड नाइट में चलता है, तो 24 आवर्स कंटिन्यूस चल रहा होता है प्रोजेक्ट्स पे। तो जब ये काम चल रहा होता है तो ज़रूरी है कि एक तो 8 घंटे की शिफ्ट हो और बाकी अगर वो कोई और 4 घंटे काम करते हैं, 3 घंटे, तो वो सारा ओवर टाइम में जाएगा। 8 घंटे से ज़्यादा की शिफ्ट एक नॉर्मल लेबर के लिए नहीं होनी चाहिए, जिसमें मिड डे ब्रेक भी है और साथ में ओवर टाइम भी कंपनीज को पे करना पड़ेगा। तो एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव है जो कि यूएई ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट ने लेबर्स के लिए किया है, उनके लिए एक अच्छी खबर ये है। इसी के साथ अगर मैं बात करता हूँ तो आज मरीना से एक हमें खबर थी कि मरीना में जो है वो एक ईस्ट यूरोपियन खातून थी, उन्होंने बिल्डिंग से जो है वो छलांग मार के खुदकुशी कर ली। जब वो नीचे गिरी तो सिक्योरिटी ने जो है उस टाइम इन्फॉर्म किया बकाया तौर से पुलिस को। पुलिस और एम्बुलेंस वो कुएं पे पहुंच के उन्होंने चेक किया तो उन्होंने इनिशियली तौर से कहा कि सुसाइड लगता है, लेकिन दुबई पुलिस जो है वो सबसे बेहतरीन पुलिस में से एक पुलिस है और उन्होंने इस बात को कंफर्म नहीं किया, बल्कि उन्होंने कहा कि हम इसकी फर्दर जो है वो चेक करेंगे कि किसी ने कोई साजिश तो नहीं करी है उनको गिराने में। और वो फैमिलीज़ के साथ वहाँ पे अपनी रहती थी, फैमिली के साथ रहती थी, तो वो अब इस बात को जब तक कंफर्म नहीं कर लेंगे फर्दर इसकी इन्वेस्टिगेशन करेंगे इस मामले को और मज़ीद जो है वो तहकीक करेंगे कि तहकीक करके फिर बताएंगे कि क्या मामला था। इनिशियली उसको जो है वो सुसाइड यानी खुदकुशी का नाम दिया गया है। मज़ीद फर्दर अगर कोई चीज़ होती है तो हम आपको ज़रूर अपडेट करेंगे। इसी के साथ अगर मैं आपके आगे बढ़ता हूँ तो एक जो बहुत इंपॉर्टेंट खबर जो काफ़ी दिन से हम बातचीत कर रहे हैं और मैंने आपको पहले ही बताया था कि यूएई ने अनाउंस किया कि वो 2 लाख लोग जो है वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अब वो यूएई रिटर्न करेंगे, अब डिफरेंट ममालिक से काफ़ी सारे लोग।
تو انہوں نے آج ایک بہت بڑی گائیڈ لائن پرووائڈ کر دی ہے، وہ سب چیزیں آپ کو کرنی ضروری ہیں۔ نمبر 1 جو شروع سے میں آپ کو بتاتا رہا ہوں کہ ایک smartservice.ica.gov.ae کے نام سے ایک سمارٹ ایپلیکیشن ہے، اس میں آپ فارمز فل کریں گے، آپ کو جب تک کہ اپروول نہ مل جائے آپ اپنا ٹکٹ بک نہ کریں۔ ایک تو یہ چیز ہو گئی، لیکن جیسے ہی آپ یو اے پہنچتے ہیں تو سب سے پہلے تو آپ کا ٹیسٹ ہوگا، آپ کا کووڈ-19 کا ٹیسٹ ہوگا، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آپ کو 14 دن کا کوارنٹین کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن اس کے لیے جو اب مزید کلیریفیکیشن آئی ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ مزید کلیریفیکیشن جو اس میں آئی ہے وہ مزید کلیریفیکیشن یہ آئی ہے کہ آپ کو 14 دن ہوم کوارنٹین ہونا پڑے گا ایک اکیلے روم میں۔ اگر آپ اکیلے روم میں نہیں رہتے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ دبئی کے اندر جو لوگ کمبائن رہتے ہیں اور کافی سارے لوگ جو ہیں وہ بیڈ سپیس پہ رہتے ہیں، اگر آپ کے پاس ایسی فیسلٹی موجود نہیں ہے تو آپ کو ہوٹل میں جانا پڑے گا اور اس کے ایکسپینسز بھی آپ کو پے کرنے پڑیں گے۔ ہوٹل میں آپ کو وہاں رہنا پڑے گا، کیونکہ اس کے ریزن کیا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ آپ کا سیپریٹ باتھ روم ہونا چاہیے، سیپریٹ کمرہ ہونا چاہیے، آپ کو اسمارٹ ایپ بھی آپ نے انسٹال کرنی ہے، آپ کو جو ہے وہ دوسرے لوگوں سے دور رہنا ہے اگر آپ انفیکٹڈ ہیں، اور کوئی بھی سمٹمز اگر آتے ہیں تو جو ہے وہ ہوٹل بھی جو آپ کو چیک کرتا رہے گا، اگر ان کو بھی کوئی سمٹمز نظر آئیں گے تو وہ DHA کو فوراً اس کے بارے میں انفارم کرے گا۔ آپ کو ایک جو ٹریکنگ ڈیوائس ٹریکنگ ایپ ہے وہ آپ کو انسٹال کرنی ہے، تاکہ آپ کی اگر موومنٹ ہے اس کے اوپر بھی آپ کو ٹریک کیا جا سکے۔ ساتھ میں اس طرح کی بہت ساری ڈیٹیلز جو ہیں وہ میں اس کا ایک لنک آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا نیوز میں، تو وہ لنک پہ آپ اور مزید جا کے پڑھ سکتے ہیں۔ یہ بہت موٹی باتیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس میں انہوں نے باقاعدہ ہائیجین کا بولا ہے کہ آپ کو اپنے کپڑے دھونے ہیں، آپ کو ریگولرلی اپنا کام کرنا ہے، واش روم آپ کا سیپریٹ ہونا چاہیے۔ تو آبویسلی یہ سب چیزیں اسی صورت میں ہو سکتی ہیں جب آپ کہیں پہ جو ہے وہ ایسی جگہ نہیں رہتے ہیں جہاں پہ بہت سارے لوگ رہتے ہوں، آپ کا اپنا ڈیفرنٹ گھر ہے، آپ کا الگ سے کمرہ ہے، کافی سارے لوگ ایسے نہیں رہتے ہیں۔ اور فیملیز کا بھی ایسے ہی ہے کہ اگر فیملیز واپس آ رہی ہیں تو ان کو بھی جو ہے وہ اسی طریقے سے اپنے آپ کو 14 دن کے لیے کوارنٹین کرنا ہوگا، یا تو کوارنٹین ایٹ ہوم یا پھر آپ کو ہوٹل جانا ہوگا اور اس کے سارے ایکسپینسز بھی برداشت کرنے ہوں گے۔ اسی کے ساتھ اگر میں آگے بڑھتا ہوں تو آج ایک بہت بڑی نیوز جو ہے وہ دبئی تحقیقی ڈپارٹمنٹ نے، یو اے تحقیقی ڈپارٹمنٹ نے بھی کنفرم کری اور یہ بتایا کہ عید الاضحیٰ جو ہے وہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ 31 جولائی کو جو ہے وہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ عید الاضحیٰ جو ہے وہ پورے یو اے میں منائی جائے گی۔ باقی اگر مون جو چاند ہے اگر اس کے آگے پیچھے ہو جاتا ہے ایک دن کا ڈفرینس ہوتا ہے، اگر وہ آگے پیچھے ہوتا ہے تو شاید ڈیٹ میں ڈفرینس آ سکتا ہے، لیکن ابھی تک کی جو کنفرمیشن ہے کہ جو بہت زیادہ چانسز ہیں، بہت زیادہ امید ہے کہ 31 جولائی کو جو ہے عید الاضحیٰ پورے یو اے میں منائی جائے گی۔ اسی کے ساتھ میں آپ ساتھ آگے بڑھتا ہوں تو آپ کو میں بتاؤں اجمان سے ایک جو بڑی زبردست خبر ہے، اور وہ آپ لوگوں کو پلیز آپ اس چیز کا خیال کریے گا۔ اجمان پولیس نے کہا ہے کہ وہ گاڑیاں جو وہ لوگ ضبط کیا کرتے تھے یا ضبط کرنے کے بعد جو ہے وہ اپنے یارڈ میں لے جا کے کھڑی کر دیتے تھے اور ان کے اوپر جو ہے وہ قانونی کارروائی بھی کی جاتی تھی، جس کی وجہ سے اس کے ساتھ بہت سارے معاملات ہو سکتے ہیں کہ وہ کس وجہ سے جو ہے انہوں نے ضبط کرتے تھے، کہ فائنز کی وجہ سے، کچھ ٹریفک رولز کو توڑنے کی وجہ سے، آپ کو پتہ ہے سگنل توڑنے پہ بھی 1 مہینے کے لیے جو ہے وہ گاڑی جو ہے وہ ضبط کر دی جاتی ہے۔ بہت ساری چیزیں ہیں جو رولز ہیں ڈرائیونگ کے یہاں پہ، تو اس کی وجہ سے جو بھی ضبط ہوگی اس کے لیے آپ کو باقاعدہ طور سے ایک پارکنگ کا ارینجمنٹ کرنا پڑے گا، یا تو آپ کو اس کو گیراج میں اپنے ہی گیراج میں کھڑا کرنا پڑے گا، یا ایک سیپریٹ پارکنگ آپ کو ارینج کرنی پڑے گی۔ اگر آپ یہ نہیں کرتے ہیں، کیونکہ وہ کیا کریں گے کہ آپ کی اس گاڑی کے اوپر ایک ٹریکنگ ڈیوائس لگا دیں گے جو کہ سیٹلائٹ سے ٹریک ہوگی، تو جیسے ہی آپ وہ گاڑی چلانے کی کوشش کریں گے تو اس گاڑی کا جو الارم ہے وہ سیدھا پولیس آپریشن روم میں الارم کرے گا، اور آپ کو پھر مزید جو ہے وہ یہاں کے حساب سے فائنز یا کسی بھی طرح کے معاملات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہ بھی ایک اچھا انیشیٹو ہے کہ جو ہے وہ اس طریقے سے آپ جو اس طرح کی ضبط ہوئی ہوئی گاڑیاں ان کو روڈ پہ چلنے سے روک سکتے ہیں۔ تو کائنڈلی اجمان کے تمام لوگ اس چیز کا بہت خیال رکھیں، جن کی گاڑیاں ضبط ہوئی ہیں تو وہ تیار ہو جائیں ایک ایسی چیز کے لیے جو کہ نئی ٹیکنالوجی جو ہے وہ اب انسٹال کر دی جائے گی، اور آپ کبھی بھی کسی وقت بھی اگر اس گاڑی کو چلائیں گے تو آپ پکڑے جائیں گے۔ آج تک کے لیے پورے یو اے سے یہی تمام خبریں ہمارے پاس موجود ہیں، جو ٹاپ سٹوریز ہیں، جو تمام معاملات رہے وہ میں نے آپ سے ڈسکس کیے، میں نے آپ کو اپنا سارا ڈیٹیلز ڈسکرپشن میں بتایا۔ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ہمارا چینل سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پریس کریں تاکہ آپ کو اپڈیٹس ملتے رہیں، ہماری ویڈیو لائک کریں۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔